अस्सलाम वालेकुम। खाना खा कर जाइएगा। एक छोटा सा प्ले, माशरती रवैयों की मुनासबत, आखिर तक ज़रूर सुनिएगा। आज बहुत गर्मी है, मेहमानों ने भी आना है। अम्मी, मैंने खाना बना दिया है, अब कॉलेज की असाइनमेंट बनाने लगी हूँ। प्लीज़ मुझे कोई और काम मत कहिएगा। अच्छा रमीज़ बेटा, बाज़ार से फ़्रूट तो ला दे, मेहमानों के लिए मीठे में ट्राइफल बनाना है। अरे यार, मेरा अखबार कहाँ है? आज सुबह से कोई न्यूज़ नहीं देखी, जैसे कि नाश्ता ही ना किया हो। ये लीजिए अपनी चाय और आपका अखबार। मैं अपने कपड़े प्रेस कर रही हूँ, मेहमान आ रहे हैं। आप क्या पहनेंगे? आपके लिए भी कपड़े निकाल दूँ? यार, कोई भी कपड़े निकाल दो, पहन लूँगा। अच्छा तो स्काई ब्लू शलवार सूट के साथ वास्कट प्रेस कर देती हूँ। अम्मी, ये फ्रूट ला दिया, किचन में रख दो बेटा। और सुनो, थोड़ा फ्रूट अच्छे से काट दो। अम्मी, सोनिया से कहीं ना। नहीं बेटा, वो कॉलेज की असाइनमेंट तैयार कर रही है। तुम तो अभी फारिग हो, तो मेरा इसी काम में हाथ बटा दो। कहीं ऐसा ना हो कि मेहमान आ जाएं और खाना ढंग से तैयार ना हो पाए। चलें जी, सब चीज़ें तैयार हो गईं। अब आप भी तैयार हो जाइए कि मेहमानों के आने का टाइम हो गया है। तमीज़ बेटा, गाड़ी गली में खड़ी है, ध्यान रखना। हम साया हटाने को बोलें तो पीछे कर देना, इन्हें भी गाड़ी बाहर निकालना होती है। टिंग टोंग, लगता है मेहमान आ गए। तमीज़, देखो ज़रा दरवाज़े पर कौन है। जी अब्बू, देखता हूँ। अस्सलाम वालेकुम अंकल, आप लोगों का ही इंतज़ार हो रहा था। आइए आंटी। वालेकुम अस्सलाम। जीते रहो बेटा। आ जाएं, अंदर आ जाएं। शफ़क़त साहब मेहमानों का इस्तकबाल करते हैं और इन्हें ठंडा पेश किया जाता है। सोनिया बेटा, जाओ मेहमानों को सलाम दुआ कराओ और इनकी खातिरदारी में मेरी कुछ मदद करो। सोनिया मेहमानों को सलाम करके अम्मी का हाथ बटाने किचन में चली जाती है। सोनिया, तुम ज़रा खाने का ध्यान रखो, मैं भी मेहमानों को कुछ टाइम दे आऊँ। अस्सलाम वालेकुम भाभी। अस्सलाम वालेकुम भाई। कैसे हैं आप लोग? सुरैया बेगम गर्मजोशी से मिलते हुए, मैं तो आपके भाई को कब से कह रही थी कि नीलम भाभी की तरफ चलते हैं। बहुत दिन हो गए मुलाकात हुए। आज तैमूर साहब को दफ्तर के कामों से रुखसत मिली, तो हमने सोचा कि आज ज़रूर नीलम भाभी की तरफ जाएंगे। इतनी देर में सोनिया चाय लेकर आ जाती है और मेहमानों को पेश करती है। तैमूर साहब चाय लेते हुए, अरे लाइए बेटा, अब तो हमारी बेटी भी बड़ी हो गई हैं। पिछली दफ़ा जब हम आए थे तो मेहमानों का लिहाज किए बगैर इधर से उधर दौड़ती फिर रही थीं। खैर, बच्चे बड़े हो जाएं तो वालिदैन को इनकी फ़िक्र लाहक होना शुरू हो जाती है। सलीम साहब, आपको मालूम है सोनिया तो अब माशाल्लाह बहुत होनहार हो गई है। घर के सभी कामों में माँ का हाथ भी बटाती है। सेकंड ईयर में भी कॉलेज में सेकंड पोजीशन ली है। अब ग्रेजुएशन में साइकोलॉजी मज़मून खुद अपनाया है। अगर इसमें अच्छी रहीं तो आगे साइकोलॉजी में मास्टर्स करने का इरादा रखती हैं। सुरैया बेगम, अरे बहन, बच्चियों को इतना पढ़ा लिखा कर क्या करना है? आगे इन्हें घरदारी ही तो करना होती है। हम तो अपनी बच्चियों को इतना पढ़ाने का इरादा नहीं रखते। बस बीए के बाद इनके लिए मुनासिब रिश्ते ढूंढकर अपने घरों के सुपुर्द कर देंगे। सलीम साहब और नीलम भाभी को सुरैया साहिबा की ये बातें कुछ ज़्यादा नहीं भातीं, पर वो खामोश ही रहते हैं। तैमूर साहब कहते हैं कि अब तो हमारा अज़द भी बैंक में असिस्टेंट मैनेजर भर्ती हो गया है। 3 साल बाद ऑपरेशन मैनेजर के तौर तरक्की हो जाएगी।
اور ہم سوچ رہے ہیں کہ مناسب سا رشتہ دیکھ کر بیٹے کی ذمہ داری ادا کریں۔ ثریا صاحبہ، اصل میں اگر آپ کو برا نہ لگے تو آج ہمارے آنے کا مقصد یہی تھا کہ سونیا کو عزت کے لیے مانگا جائے، اور سونیا بھی اتنی پیاری بچی ہے کہ ہمارا دل اس کے علاوہ کہیں اور نہیں ٹھکا، اور عزت بھی اس رشتے پر راضی ہے۔ اب اگر آپ کی آمادگی ہو تو ہم سونیا کو اپنے گھر کی بہو بنانا چاہیں گے۔ سلیم صاحب: جی ضرور، آپ نے یہ بات کر کے ہماری عزت افزائی کی اور ہمیں اس بات سے بہت مسرت محسوس ہوئی۔ بھلا آپ کے گھر سے بڑھ کر ہماری بیٹی کے لیے اور کون سا رشتہ ہو سکتا ہے؟ پر ہم سونیا سے پوچھ کر آپ کو اس بارے میں آگاہ کریں گے، پر ہمارے خیال میں وہ بھی تھوڑی چھوٹی ہے اور وہ مزید پڑھنا بھی چاہتی ہے، لیکن آپ برا نہ منائیں، ہم اپنی بیٹی سے بات کر کے آپ کو ضرور آگاہ کر دیں گے۔ مسز سلیم بھی اپنے خاوند کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے کہتی ہیں کہ جی، اب بچے ماشاءاللہ پڑھے لکھے ہیں تو ان کی رائے لینا بھی ضروری ہوتی ہے۔ ثریا صاحبہ بیچ میں بولتے ہوئے: ارے بھابھی، آپ کیوں اتنی مشکل میں پڑ رہی ہیں؟ آج کل رشتوں کے لیے بیٹیوں سے بھی بھلا کوئی پوچھتا ہے؟ ہم تو آج آپ سے ہاں سنے بغیر نہیں جائیں گے۔ ہم تو اپنے بیٹے کی شادی خوب دھوم دھام سے کریں گے اور سونیا بھی اس گھر میں خوش رہے گی۔ باقی آپ تو ہمیں خوب اچھے سے جانتے بھی ہیں تو یہ رشتہ خوب نبھے گا۔ نیلم صاحبہ: جی بھابھی، درست کہا آپ نے، پر بچیاں بھی پرایا دھن ہوتی ہیں اور رشتے بھی زندگی میں ایک بار ہی ہوتے ہیں، تو اس میں بچوں کی مرضی جاننا بہت ضروری عمل ہے، اور ہمارے دین کی بھی یہی تعلیم ہے۔ تیمور صاحب کہتے ہوئے: آپ تو ہمیں برسوں سے جانتے ہیں، تو پھر اس دوستی کو رشتے میں بدلنے میں ہچکچاہٹ کیسی ہے؟ سلیم صاحب: ارے نہیں تیمور صاحب، کوئی ہچکچاہٹ نہیں، بس اگر آپ کے آنے کا مقصد پہلے معلوم ہوتا تو ہم سونیا سے پوچھ کر آپ کو آگاہ کر دیتے۔ اب یہ سب اتنا اچانک ہے کہ سونیا سے اس کی رائے لینا تو بہت ضروری ہے۔ ثریا صاحبہ اتراتے ہوئے: ارے آپ لوگ تو نخرہ کرنے لگ گئے، ہمارے بیٹے میں کس چیز کی کمی ہے جو آپ ہم سے ایسا سلوک کر رہے ہیں؟ پڑھا لکھا ہے، ہونہار ہے، خوش اخلاق ہے، اپنی گھر والی کو خوش رکھنے کے سارے گن ہیں اس میں، اور اسے بھی کون سا کوئی رشتوں کی کمی ہے؟ وہ انسپکٹر صاحب کی بیگم جب بھی ملتی ہیں اپنی بیٹی عزت کے لیے دینے کی آمادگی ظاہر کرتی ہیں، پر ہمیں تو آپ ہی کی بیٹی پسند ہے، اور عزت کو زیادہ جہیز بھی نہیں چاہیے، بس ایک کار لے کر دے دینا اس کو، بولتا ہے اسکوٹر پہ دفتر جاتا ہے تو اتنی عزت نہیں ہوتی۔ سلیم صاحب: ارے بہن جی، آپ کیسی باتیں کرتی ہیں؟ بیٹیوں کو ایسے اٹھا کر دے دینا بھی کوئی مناسب بات ہے؟ رہی بات پیسے کمانے کی، ہماری بیٹی بھی خوب ہونہار ہے، اور آگے چل کر وہ اتنی قابل ہوگی کہ اسے بہترین ملازمت مل سکے، اور بچیوں کو جہیز دینا ماں باپ کی استطاعت پر ہوتا ہے۔ ہم اپنی بیٹی کو ان کی خوشیوں کے لیے سب کچھ دیں گے، پر دوسروں کی مرضی کا نہیں دے سکتے۔ ہم تو ایسی جگہ پر اپنی بیٹی کی شادی کرنا بالکل بھی مناسب نہیں سمجھتے۔ جو لوگ بیٹی سے مشورہ کرنے کے ہی قائل نہ ہوں، ہماری بیٹی کے بھی ابھی سے ہی رشتے آنے لگ گئے ہیں، پر ہم شادی اس کی وہیں کریں گے جہاں اس کی مرضی ہوگی۔ اب اگر آپ کو ہمارے جواب کا انتظار ہو تو ہم اپنی بیٹی سے مشورہ کر کے آپ کو ضرور آگاہ کر دیں گے، اور مجھے معاف کیجیے، مجھے اور بھی کام ہے، میں ذرا نپٹا لوں۔ آپ کھانا ضرور کھا کر جائیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔
خدا ہمارا اور آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ روشنی چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کیجیے۔